السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں سب دل بھائی خیریت ہوں گے۔ دوستوں، میں محمد خلیل رضا غازی کند بات کر رہا ہوں۔ یہ ہمارے سے میرے پاس کچھ مہمان آئے تو انہوں نے جانور پرچیز کیے ہیں، ان سے آپ کی ملاقات بھی کرواتے ہیں اور کتنے جانور بھی لیے۔ خلیل گوٹ فارم، لوکیشن ڈیرہ غازی خان ہے۔ اگر آپ بھی آنا چاہتے ہیں انشاءاللہ آپ کو سستے اور اچھے جانور دکھاتے ہیں۔ باقی کتنے جانور لیے ہیں اور کس طرح ریٹ ملے، یہ ان سے آپ کی ملاقات بھی کراتے ہیں۔ ویڈیو پسند ہے لائک شیئر ضرور کرنا، ویڈیو اینڈ تک دیکھنی۔ آپ کو بھائی کیمرے سے دکھاتا ہوں۔ میلا سے ہائی صاحب، میں جانور لیے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہاں سے اور کتنے جانور لیے ہیں۔ السلام علیکم بھائی صاحب۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے۔ آپ کا نام کیا ہے؟ شوکت علی۔ اچھا شوکت بھائی، اور آپ کا بھائی آپ ہی طرح ہے؟ آپ کا نام کیا ہے بھائی؟ محمد عمران۔ اچھا عمران بھائی، آپ کہاں سے آئے ہو؟ سیالکوٹ سے، تحصیل پسرور سے۔ اچھا یہ آپ نے کتنے جانور لیے ہیں؟ یہ ہمارے ٹوٹل 21 جانور ہیں۔ اچھا بکرے کتنے ہیں؟ بکریاں کتنی ہیں؟ 4 بکرے ہیں۔ اچھا اور باقی بکریاں۔ اچھا ادھر آپ کو کیسا لگا، صحیح سی بتانا۔ ماشاء اللہ بہت مزہ آیا خلیل بھائی کے ساتھ ادھر مارکیٹ کرنے کا۔ اچھا اور یہ بکریاں خریدنے کا، الحمد للہ بہت اچھا تعاون کیا خلیل بھائی نے، ادھر سے ہمیں منگوایا اور ادھر سے مال خرید کے کر کے دیا اور اچھی پرائز میں دیا۔ جی جی، یہ مائلہ سے جانور دکھا دیتا ہوں۔ یہ راجن پوری والا بکرے لیے ہیں اور مکھی چینی ہے، بیتل ہے، ابلا کے، یہ انہوں نے کہا مختلف نسل کے جانور لیے ہیں۔ اور جیسے یہ بکرا کھڑا ہوا، یہ دیکھیں پیور گلابی بچہ، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ اس میں ہر طرح کا کلر ہے، مکھی چینی ہے، راجن پوری، ہر طرح کی ہے۔ اچھا یہ پہلے آپ جا رہے تھے کہ بڑے فارم پہ جاتے ہیں؟ اچھا یہ دیکھیں مائلہ سے جانور پرچیز کیے ہیں، کہ کس ریٹ میں ملے؟ آپ صحیح سے اپنا ریٹ بتا دو، جو ریٹ میں ملے ہیں آپ کو۔ یہ میکسیمم جو ملے ہم کو 13,000 میں ملے۔ اچھا یہ آپ نے اپنے لیے لیے نا، سیل پرچیز نہیں کرنی، رکھنے کے لیے؟ گھر رکھنے کے لیے۔ اچھا شوق سے لیے۔ ادھر آپ کو کوئی مسئلہ پریشانی تو نہیں ہے؟ کوئی مسئلہ نہیں، کوئی پریشانی نہیں، بہت اچھا تعاون کیا، بہت الحمدللہ اچھا ان کا انتظام ہے، یہاں گوڈ فارم ہے۔ اچھا آئیں بھائی ادھر سے آپ سے مال خریدیں، ان شاء اللہ بہت فائدہ ہو۔ اچھا یہ گاڑی کتنے میں ہوئی ہے؟ گاڑی ہوئی ہے ہماری 16,500۔ اچھا یہ 16,500 میں۔ ادھر کوئی مسئلہ وغیرہ تو نہیں ہے نا؟ کوئی بھی آنا چاہے، کیا مشورہ دیں گے؟ ہم دیں گے مشورہ کہ لوگ بھائی آئیں ادھر اور آپ سے تعاون کریں، مال خریدیں آپ سے، انشاءاللہ۔ اچھا پہلے کسی اور کے پاس بھی آپ گھومے، ادھر آپ کو ریٹ زیادہ لگ رہا، پھر میرے پاس آئے، آپ کو ریٹ کیسا ملا ہے؟ میں نے دوسرے گولڈ فارم بھی ادھر وزٹ کیے ہیں، اچھا ان کا ریٹ زیادہ ہے۔ اچھا آپ کا گولڈ فارم وزٹ کیا مجھے، آپ نے کہا کہ بڑا فارم جا کے میں دیکھوں، بڑا فارم کے مال ادھر زیادہ ہوتا ہے، یہ دیکھوں۔ اچھا یہ آپ نے چن چن کے چیزیں لیے نا ماشاء اللہ، چن چن کے اپنی پسند کا؟ جی جی، 5 لیے۔ اچھا یہ کتنا عرصہ ہو گیا ویڈیو دیکھ دیکھ کے؟ یہ مجھے 3-4 ماہ ہو گیا اور شوق لگا ہے یہ ویڈیو دیکھ کے بکری رکھنے کا، اور یہ الحمدللہ سنت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ جی جی صحیح بات، انشاءاللہ ہم گھر میں رکھیں گے۔ جی جی ٹھیک ہے، کہ ہائی صاحب میں جانور آپ کو باہر نکال کے جب لوڈ کریں گے نا، پھر بھی ایک بار ان کی ویڈیو بنا دیں گے۔ تو یہ جانور لیا، امراسری، بیتل، ابلیک، مکھی چینی، راجن پوری۔ ہائی صاحب ادھر آ جائے، آپ کے جانور دکھا دیں ویڈیو میں۔ یہ مائلہ سے جانور لیا، یہ محلے سے 4 اس میں بکرے لیے ہیں اور باقی جو نا یہ رنگ برنگی جو نا پٹھے لیے ہیں، یہ گاڑی پہ لوڈ جب کروا کے نا پھر ان کی ویڈیو ان سے پھر ملاقات کروا دیں گے۔ یہ جانور لیے، یہ آپ کس چیز پہ آئے ہو؟ ہم اپنی گاڑی پہ۔ یہ محلے سے گاڑی بھی ادھر کھڑی، ادھر الحمدللہ سے ہر چیز کی سہولت ہے۔ باقی یہ لوڈ کروا کے نا پھر بھی ان کی ویڈیو بنا کے پھر اینڈ میں وہ آپ کو دکھا دوں گا لوڈ کروا کے۔ یہ دیکھیے یہ لوڈ کروا دیتا ہے، ایسے لوڈ بھی کروا کے دیے گاڑی پہ، آپ ان سے ملاقات کریں۔ ٹھیک ہے صاحب، اوکے ہو گیا، بہت مہربانی، شکریہ۔ ٹھیک ہے بھائی، اوکے ہو گیا، اس بھائی نے ویڈیو نہیں بنائی۔ ٹھیک ہے، اوکے بھائی صاحب، جی دوست دعا کرنا اللہ پاک بھائی کی نصیب کرے۔ اوکے اوکے، یہ ہماری لوکیشن ہے، ٹھیک ہے۔